दुश्मन को हर महाज पर शिकस्त देने का कारनामा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के लिए सबसे बड़े मिलिट्री ओहदे का एजाज। हुकूमत ने जनरल आसिम मुनीर को तरक्की देकर फील्ड मार्शल बना दिया। नोटिफिकेशन जारी। काबीना इजलास में वजीर आजम ने जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल बनाने की तजवीज पेश की, जिसको काबीना ने मुत्तफिका तौर पर मंजूर कर लिया। एलामिया में कहा, जनरल आसिम मुनीर की बेमिसाल क़यादत की बदौलत मार्का हक में तारीखी फतह हासिल हुई। जनरल आसिम मुनीर ने मिसाली जुर्रत और अज़्म से पाक फौज की क़यादत की। मुसल्लह अफ़वाज की जंगी हिकमत अमली और काविशों को भरपूर तरीके से हम आहंग किया। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर की खिदमत को जारी रखने का भी मुत्तफिका फैसला। फौजी अफसरान और जवानों को मार्का हक में गिरा कद्र खिदमत पर अवार्ड से नवाजा जाएगा। एजाज मिलने पर अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर कहते हैं, एजाज कौम, अफवाज, खासकर सिविल मिलिट्री शुहदा और गाजियों के नाम वक्फ करता हूँ। सदर मुमलिकत, वजीर आजम और काबीना के एतमाद का शुक्रगुजार हूँ। ये एजाज कौम की अमानत है, जिसको निभाने के लिए लाखों आसिम भी कुर्बान। ये इनफरादी नहीं बल्कि अफवाद पाकिस्तान और पूरी कौम के लिए एजाज है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कौम का शुक्रिया अदा किया। सदर मुमलिकत के आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल बनने पर मुबारकबाद। वजीर आजम ने सदर मुमलिकत को फैसले पर एतमाद में लिया। ऐवान सदर में मुलाकात के दौरान सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा, जनरल आसिम मुनीर की क़यादत में मुसल्लह अफ़वाज ने मादरे वतन का कामयाबी से दिफा किया। भारतीय जारियत का मुंह तोड़ जवाब। बेहतरीन जंगी हिकमत अमली पर जनरल आसिम मुनीर फील्ड मार्शल के ओहदे के मुस्तहिक हैं। वजीर आजम ने कहा, जनरल आसिम मुनीर ने कायदाना सलाहियतों से दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाया। बुनियादुन मरसूस की कामयाबी में जनरल आसिम मुनीर की दलेरी, दानिशमंदी का कलीदी किरदार था। दिफाए वतन के लिए गिरा कद्र खिदमत पर फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दी गई। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को मुबारकबाद। जनरल साहिर शमशाद का सैयद आसिम मुनीर की क़यादत और खिदमत को ज़बरदस्त खिराज तहसीन। बुनियादुन मरसूस की कामयाबी पर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत को सराहा गया। ये एक एजाज़ है और ये एजाज़ जो है उनके साथ उनकी ज़िंदगी में भी उनके साथ रहेगा, बल्कि उसके बाद भी रहेगा। कुछ लोगों को जो है ना वो ये चीज़ शायद हजम नहीं हो रही, तो वो इस तरह की तनकीहें निकाल रहे हैं। फील्ड मार्शल का एजाज जनरल आसिम मुनीर के साथ हमेशा रहेगा। वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं, कुछ लोगों को जनरल आसिम मुनीर का फील्ड मार्शल बनना हजम नहीं हो रहा। पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज ने मार्के में मुल्क का मौसर दिफा किया। मुल्क को इज्जत मिली, इसके रूह रवां जनरल आसिम मुनीर हैं। पूरी कौम चाहती थी कि जनरल आसिम मुनीर को आला तरीन एजाज दिया जाए। भारत पानी रोकने के लिए कोई डैम बनाएगा तो पाकिस्तान टारगेट करेगा। मैं जनरल हाफिज आसिम मुनीर साहब को एक फातेह सपे सलार है फील्ड मार्शल बनने पर दिली मुबारकबाद देता हूँ। बहुत ही जबरदस्त वेल डिजर्व अपॉइंटमेंट है और ये बिल्कुल चीफ जो है वो डिजर्व करते थे और ये पाकिस्तानियों के लिए बहुत ही मुस्बत और बहुत अच्छी खबर है। जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल बनाना कौम के दिल की आवाज है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की मुबारकबाद। कहा, वजीर आजम और काबीना ने कौम की आवाज सुनी। सिपा सालार ने 2 जंगों में कामयाबी हासिल की। मुल्क में दहशतगर्दी और साजिशों के खिलाफ और भारत को इबरतनाक शिकस्त देकर कामयाब हुए। सेनेटर फैसल वावडा ने कहा, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल बनाना हुकूमत का बहुत अच्छा फैसला है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर बजा तौर पर उसके अहल हैं। ऐसा काबिल चीफ सदियों में मिलता है। हुकूमत के इस फैसले पर सब खुश हैं। ARY फैमिली की सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल का ओहदा मिलने पर दिली मुबारकबाद। पहली तरजीह अमन है, लेकिन पाकिस्तान न पहले झुका था न अब झुकेगा। शहादत की आरजू जिंदगी से ज्यादा है। DGI SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का चाइना मीडिया ग्रुप को इंटरव्यू। कहा, हम अल्लाह के बाद सबसे ज्यादा खुद पर इन्हिसार करते हैं। पाकिस्तान की अहम चीज उसका आज़म और ताकत है जो हमने दिखाया। दुनिया पहले ही मसाइल से नबर्द आज़मा है। ऐसे में क्या इसका हल ये है कि एक मुल्क दूसरे मुल्क पर बिला जवाज झूठे बयानिए और बगैर सबूत के चढ़ दौड़े?
اس وقت پاکستان اور چین امن و استحکام کے لیے کوشاں ہیں، دہشت گردی کی لعنت سے لڑ رہے ہیں۔ اس دہشت گردی کا مقصد ہی ترقی روکنا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور مصر کے صدر میں رابطہ۔ وزیر اعظم نے حالیہ بحران میں فعال سفارتکاری پر عبد الفتاح السیسی کا شکریہ ادا کیا۔ مصر کے صدر کا پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی کا خیر مقدم۔ جنوبی ایشیا میں پائیدار امن و استحکام کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ کہا، مصر پاکستان کے ساتھ تمام شعبوں میں مضبوط تعلقات کا خواہاں ہے۔ مصری صدر نے دورہ پاکستان کی دعوت قبول کر لی۔ پائیدار امن کے لیے مسئلہ کشمیر کا حل ضروری ہے۔ بھارت کا سندھ طاس معاہدہ معطل کرنا غیر قانونی اقدام ہے۔ عالمی برادری نوٹس لے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی چینی کمیونسٹ پارٹی کے وزیر سے ملاقات میں گفتگو۔ کہا، مسئلہ کشمیر کا حل اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ناگزیر ہے۔ نائب وزیر اعظم نے پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی حمایت پر چین کا شکریہ ادا کیا۔ لیو جیان چاؤ کا کہنا تھا، چین پاکستان کے ساتھ تعلقات کو ہمیشہ ترجیح دے گا۔ پاکستان اور چین کا اتحاد امن و ترقی کا ضامن ہے۔ ایئر چیف مارشل کی چینی سفیر سے گفتگو۔ ملاقات میں پاک فضائیہ اور چین کے درمیان دفاعی اشتراک میں وسعت پر اتفاق، رابطے اور مشترکہ مشقیں بڑھانے کا عزم۔ ایئر چیف مارشل ظہیر بابا سدھو نے کہا، پاک فضائیہ کی آپریشنل تیاری خطے میں امن و استحکام کی ضامن ہے۔ پاک چین تعلقات مستقبل میں مزید مضبوطی اختیار کریں گے۔ ایئر چیف نے چین کی دفاعی ٹیکنالوجی، تربیت، تحقیقی اشتراک میں معاونت پر شکریہ ادا کیا۔ چینی سفیر نے پاک فضائیہ کی مشرقی محاذ پر کارکردگی کو سراہا۔ کہا، پاک فضائیہ کی پیشہ ورانہ مہارت متاثر کن ہے، جدید ٹیکنالوجی کا مؤثر استعمال کیا۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان بجٹ مذاکرات۔ آئی ایم ایف کی پیٹرولیم مصنوعات پر ₹5 کاربن لیوی عائد کرنے کی تجویز۔ رقم ماحول دوست منصوبوں پر خرچ کی جائے گی۔ ذرائع کا کہنا ہے، پیٹرولیم لیوی فی لیٹر ₹78 سے زائد نہیں ہوگی۔ بجٹ میں استعمال شدہ گاڑیوں کی درآمد پر عائد پابندیاں ختم کرنے پر اتفاق۔ نئی گاڑیوں کی نسبت 40% زیادہ ٹیکس لگانے پر غور۔ کھاد پر جنرل سیلز ٹیکس کی مجموعی شرح نافذ کرنے کا مطالبہ۔ آئی ایم ایف کا سابقہ فاٹا اور پاٹا کے لیے ٹیکس چھوٹ ختم کرنے پر زور۔ نوشہر و فیروز میں سندھ کے وزیر داخلہ ضیاء النجار کے گھر میں آگ لگا دی گئی۔ مشتعل افراد نے آگ لگانے سے پہلے گھر میں گھس کر توڑ پھوڑ کی۔ پولیس اور مظاہرین میں تصادم میں اہلکاروں سمیت متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ شرپسندوں نے شاہراہ پر کھڑے پیٹرول ٹینکر اور ٹرالر بھی جلا ڈالے۔ پولیس نے قوم پرست کارکنوں کو منتشر کر دیا۔ چیئرمین پی پی بلاول بھٹو کی ضیاء النجار کے گھر پر حملے کی مذمت۔ کہا، ضیاء النجار کے گھر پر حملہ دہشت گردی کے مترادف ہے۔ سازشی عناصر کے خلاف کارروائی کی ہدایت۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے ضیاء النجار کے گھر پر حملہ افسوسناک قرار دیا۔ کہا، مظاہرین کا یہ فعل ناقابل برداشت ہے۔ غزہ میں معصوم بچوں کا قتل ناقابل برداشت ہے۔ اسرائیلی مظالم پر برطانوی وزیر اعظم پھٹ پڑے۔ غزہ میں خوراک کی محدود مقدار میں اجازت دینا ناکافی ہے۔ فلسطینیوں کو بھوکا مرنے نہیں دے سکتے۔ غزہ میں امدادی سامان کی بندش پر برطانیہ کا بڑا ایکشن۔ اسرائیل کے ساتھ نئے تجارتی معاہدے پر مذاکرات معطل کر دیے۔ اسرائیلی سفیر کی طلبی۔ وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کہتے ہیں، بھوک سے لاکھوں لوگوں کے مرنے کا خطرہ ہے۔ امداد کی بندش گھناؤنا عمل ہے۔ برطانیہ، فرانس اور کینیڈا کے مغربی کنارے میں اسرائیلی بستیوں کی مخالفت۔ امریکی صدر ٹرمپ نے بھی اسرائیل کو سخت پیغام بھیج دیا۔ نیتن یاہو کو خبردار کر دیا، غزہ میں جنگ بند کرو ورنہ امریکی حمایت سے محروم ہو جاؤ گے۔ غزہ میں 14,000 بچے موت کے دہانے پر۔ 48 گھنٹے میں امداد نہ پہنچی تو بچے بھوک سے مر جائیں گے۔ اقوام متحدہ کی دہائی، خوراک کی شدید قلت، دوائیں بھی ناپید۔ غزہ میں انسانی بحران شدت اختیار کر گیا۔ اسرائیلی فوج کے اسپتالوں، اسکولوں اور پناہ گزین کیمپوں پر حملے جاری۔ مزید 73 فلسطینی شہید ہو گئے۔ یو ایس ایڈ کے پروگرامز بند کرنے پر امریکی وزیر خارجہ کو سخت سوالات کا سامنا۔
امریکی سینیٹرز نے کہا ٹرمپ انتظامیہ نے ہزاروں امریکیوں کو بے روزگار کیا۔ مارکو روبیو نے جواب دیا انسانی ہمدردی کے پروگرامز کو بند نہیں کیا گیا۔ غیر ملکی امداد کو امریکی خارجہ پالیسی اور امریکی مفادات سے جوڑنا چاہتے ہیں، فراڈ کو روکنا چاہتے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ نے کہا ایران کے ساتھ جوہری معاہدے تک پہنچنا آسان نہیں ہوگا، نئے معاہدے تک تہران پر پابندیاں برقرار رہیں گی۔ ایران کے سپریم لیڈر کہتے ہیں امریکی اوقات میں رہ کر بات کریں، مذاکرات کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا۔ دربار صاحب امرتسر پر بھارتی فوج کے حملے کی 41ویں برسی۔ سکھ فار جسٹس گروپ کا پنجاب میں بھارتی فضائیہ ایئر بیسز اور چھاونیوں کے محاصرے کا اعلان۔ پیغام دیا بھارتی حکومت پنجاب سے ایئر فورس کے اڈے اور چھاونیاں منتقل کرے۔ سکھ فار جسٹس کے سربراہ گرپتونت سنگھ نے کہا بھارتی حکومت کو امبالہ، آدم پور، پٹھان کوٹ، بٹھنڈا سے فوجی اڈے ہٹانے پر مجبور کریں گے۔ بھارتی فوج کو نقل مکانی پر مجبور کرنے کے لیے بجلی پانی کی سپلائی بند کر دیں گے۔ پاکستان نے گولڈن ٹیمپل پر حملے کا بھارتی الزام مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کہنا ہے کہ تمام مذاہب کے مقدس مقامات کا احترام کرتے ہیں، گولڈن ٹیمپل جیسے مقدس مقام کو نشانہ بنانے کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ بھارت نے 6 اور 7 مئی کے درمیانی شب پاکستان میں عبادت گاہوں کو نشانہ بنایا۔ بھارت کا الزام عبادت گاہوں کو نشانہ بنانے کے ناقابل قبول اقدام سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے۔ پاکستان سکھ مذہب کے مقدس مقامات کا فخر سے نگہبان ہے۔ پاکستان کرتارپور راہداری کے ذریعے ویزا فری رسائی فراہم کرتا ہے۔ رافیل کی تباہی، بھارت اور فرانس میں تناؤ بڑھ گیا۔ پیرس کا نئی دہلی کو رافیل کے سورس کوڈ دینے سے انکار۔ بھارت نے رافیل بنانے والے ڈیسالٹ ایویشن دفاعی کمپنی سے سورس کوڈ تک رسائی مانگی تھی۔ ترک میڈیا کا کہنا ہے بھارت اپنے تیار کردہ میزائلوں کو رافیل کا حصہ بنانا چاہتا تھا، ڈیسالٹ کمپنی نے اعتراض کر دیا۔ بھارت کو پاکستان کے خلاف ایک اور محاذ پر شکست۔ ایران کے شہر کرج میں ویسٹ ایشیا بیس بال کے سیمی فائنل میں پاکستان کی جیت۔ قومی ٹیم نے روایتی حریف کو 14-1 سے آؤٹ کلاس کیا۔ پاکستان کا فائنل میں کل فلسطین سے مقابلہ ہوگا۔ پاکستان نے ایشین چیمپئن شپ کے لیے بھی کوالیفائی کر لیا۔ کامیابی حالیہ جنگ کے شہداء کے نام کر دی۔ بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم 3 T20 میچوں کی سیریز کے لیے پاکستان کا دورہ کرے گی۔ پاک بنگلہ دیش سیریز کے تینوں میچ لاہور میں کھیلے جائیں گے۔ چیئرمین PCB محسن نقوی اور بنگلہ دیش بورڈ کے صدر کے درمیان ملاقات کے بعد فیصلہ ہوا۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان پہلے 5 T20 میچوں کی سیریز شیڈول تھی۔ PSL کا پہلا مرحلہ ختم، 2 ٹیموں کی چھٹی، 4 ٹیمیں بڑھائیں گی ٹرافی کی جانب قدم۔ پشاور زلمی اور ملتان سلطانز پلے آف میں جانے میں ناکام۔ کراچی، کوئٹہ، اسلام آباد اور لاہور نے جگہ بنائی۔ میگا ایونٹ کے پہلے کوالیفائر میں اسلام آباد اور کوئٹہ کی ٹیمیں ٹکرائیں گی۔ جیتنے والی ٹیم فائنل میں جائے گی، ہارنے والی ٹیم کو ایک اور موقع ملے گا۔ پہلے ایلیمنیٹر میں روایتی حریف لاہور قلندرز اور کراچی کنگز کا مقابلہ ہوگا، جو ہارا وہ گھر جائے گا۔ فاتح ٹیم کوالیفائر ہارنے والی ٹیم سے ٹکرائے گی۔ میگا ایونٹ کے تمام میچ دیکھیں اے اسپورٹس پر براہ راست۔ آپ کو اس ٹورنامنٹ کی سب سے تگڑی ٹیم کیا لگ رہی ہے؟ کون سی لگ رہی ہے؟ آپ کے خیال میں فائنلسٹ اسلام آباد اور لاہور ہوں گے؟ مجھے ایسا لگتا ہے اسلام آباد میرے خیال سے نئے پلیئر آنے کی وجہ سے نا انٹرنیشنل بیلنس بڑا اچھا ہو گیا، اسپیشلی ایلیکس ہیل جو آیا۔ لگتا ہے فائنل اسلام آباد اور لاہور کے درمیان ہوگا۔ باسط علی کی ہر لمحہ پرجوش میں پیش گوئی، کہا ایونٹ کی سب سے تگڑی ٹیم اسلام آباد یونائیٹڈ ہے، کراچی فائنل میں پہنچا تو اپ سیٹ ہوگا۔ کامران اکمل بولے کراچی برا نہیں کھیلا، اسلام آباد کی ٹیم اچھا کھیلی، نئے کھلاڑیوں کے آنے سے اسلام آباد کی ٹیم متوازن ہو گئی۔ اس وقت چوائس صاحبزادہ فرحان ہے جسے نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ آج بنے مہمان اداکار فائق خان، کیا معصومانہ سوالات کا سامنا، عادی اور مصطفیٰ چودھری لائے ہنسی کا طوفان۔ یوم تکبیر پر ملک بھر میں عام تعطیل ہوگی۔ وفاقی حکومت نے گزشتہ سال دسمبر میں 28 مئی کو عام تعطیلات کی فہرست میں شامل کیا تھا۔ سندھ حکومت نے 28 مئی کو عام تعطیل کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔
नूर मुकदम कत्ल केस में जाहिर जाफर की सजाए मौत बरकरार। सुप्रीम कोर्ट ने रेप के मुकदमे में जाहिर जाफर की सजाए मौत उम्र कैद में तब्दील कर दी। अगवा के केस में जाहिर जाफर बरी। अदालत ने चौकीदार और माली को रिहा करने का हुक्म दे दिया। ने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया इमरान खान साहब के सामने कि वो आप चाहते हैं कि इनके इधर भी सीज फायर होना चाहिए। मैंने ज़रूर ख्वाहिश का इजहार किया। खान साहब ने कहा भी, खान साहब ने अभी नहीं पहले भी कहा है कि डायलॉग होने चाहिए, और डायलॉग उन्होंने कहा मैंने इस्टेब्लिशमेंट के साथ कभी दरवाज़ा बंद नहीं किया। पीटीआई के रहनुमाओं बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा, सेनेटर अली जफर और बहनों की बानी पीटीआई से मुलाकात। बैरिस्टर गौहर ने बताया उन्होंने सीज फायर से मुताल्लिक अपनी ख्वाहिश बानी को बताई। बानी ने कहा हुकूमत के बजाय एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत हो सकती है। सलमान अकरम राजा ने कहा बानी ने कहा मईशत की बहाली के लिए हमें मुत्तहिद होकर काम करना है। वफाक ने सिंध हुकूमत को दीगर सूबों में मंसूबों के लिए 9 अरब रुपए दिए हैं। सिंध हुकूमत रहीम यार खान रावलपिंडी में SIUT अस्पताल बनाएगी। वजीर आला सिंध कहते हैं SIUT रहीम यार खान के लिए 2 अरब जबकि SIUT रावलपिंडी के लिए 1 अरब मुख्तस किए गए। बलोचिस्तान खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब मुतासरीन के लिए मकानात बनाए जाएंगे। सिंध काबीना ने ट्रैफिक कवानीन में हम तरामीम की मंजूरी दे दी। गैर फिट कमर्शियल गाड़ियों पर 10,000 रुपए जुर्माना होगा। कारोबार में सिर्फ 90 दिन के अंदर 1,07,000 से ज्यादा अफराद को 61 अरब रुपए जारी किए गए हैं। 57,913 कारोबार शुरू हो गए हैं। ये भी अपनी तरह का एक नया रिकॉर्ड है। वजीर आला पंजाब ने अजला के तरक्याती प्रोग्रामों की मंजूरी दे दी। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं फैसलाबाद में 6,416 फैसलाबाद घंटा घर के गिर तजावुजात खत्म करके बाजारों को कुशादा कर दिया। मुख्तलिफ शहरों में पार्किंग प्लाजा बनाए जा रहे हैं। शहरियों के लिए इलेक्ट्रिक कारें ला रहे हैं। पंजाब के हर जिले में रेहड़ी बाजार बनाए जाएंगे। पंजाब के तालीमी इदारों में 28 मई से गर्मियों की छुट्टियों का ऐलान। वजीर तालीम पंजाब ने स्कूलों के औकात कार में भी कमी कर दी। स्कूलों के नए औकात कार सुबह 7:30 से 11:30 बजे तक होंगे। ईद कुर्बान की तैयारी, मुल्क भर में मवेशी मंडियां सजन। कराची में नॉर्दर्न बाईपास पर सिब्बी, चोलिस्तानी और साहिवाल के बैल खरीदारों की तवज्जो का मरकज बन गए। सिब्बी के 8 फीट के चांद बैल ने सबको दीवाना कर दिया। और इलाहाबाद फिल्म, सलमान इकबाल फिल्म्स और 6 सिग्मा प्लस की पेशकश फिल्म लव गुरु का पहला वीडियो सॉन्ग आ तेनू मौज करामा रिलीज कर दिया गया। सुपरस्टार जोड़ी हुमायूं सईद और माहिरा खान भी जलवा कर हैं।